کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں ارے کیا وہ ڈوبے جو اب آواز آپ کی طرف آئے گی جو حضور کے امتی ہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے ارے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں حاضروں ناظروں حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے وہ کچھ پائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے وہ کچھ پائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے وہ کچھ پائے ہوئے ہیں شیر سنیے اللہ کی عزت کی قسم سارے فرقے ختم کر دیے پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے یہ ایک مصرع لکھا سب کو سمجھا دیا کہ لوگوں امت میں فرقے کی بات نہ کرو کسی کو برا نہ کہو اگر نہیں سمجھ آ رہی تو مصرع سن کر سمجھ لو نام سنتے ہی نام سنتے ہی ابو بکر عمر کا لب پر نام سنتے ہی ابو بکر عمر کا لب پر ارے تو بگڑتا ہے یہ آواز آپ کی طرف سے آئے کہ کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلا ہے نام سنتے ہی نام سنتے ہی ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے جرم عصیاں سے جرم عصیاں سے نہیں سامنے آیا جاتا جرم عصیاں سے نہیں سامنے آیا جاتا یہ بھی کیا
کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں یہ پیدا کم ہے تیرے شہر میں آئے شہر میں آئے ہوئے ہیں کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کباری ہو نصیب اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں سبحان اللہ